अल्लामा इकबाल रोड से नागी से कल्याल की तरफ मैं सफ़र था और मैंने गाजी इलाही बख्श गर्ल्स कॉलेज से बिल्कुल करीब ये जो B3 मोड़ है इसके बिल्कुल टक्कर पे एक बोर्ड देखा, आई कैचिंग किस्म का एक बोर्ड था जिस पे अल-शफा डायग्नोस्टिक सेंटर टेक्निकल सुपरविजन बाय यूके मेडिकल टेक्नोलॉजीज ये चीज़ें लिखी थी और इतना ही आई कैचिंग किस्म का बोर्ड था कि मैं थोड़ी देर के लिए मैं ज़रा इस सोच में चला गया कि शायद मैं इस्लामाबाद में हूँ, पिंडी में हूँ, लाहौर में हूँ, किसी बड़े स्टेशन में हूँ, क्योंकि इस तरह की चीज़ मीरपुर में थोड़ा सा अनयूजुअल एक एक्टिविटी थी। फिर जब नाम पे गौर किया तो मैंने देखा कि अल-शफा, तो मेरे जहन में फौरन आया कि ये कहीं प्रोफेसर डॉक्टर अमजद महमूद खान साहब जो कि हेड ऑफ मेडिसिन डिपार्टमेंट हैं उनका कोई ताल्लुक तो ना हो इसके साथ। इत्तेफाक से वो गाड़ी उनकी यहाँ खड़ी नजर आई और वो गाड़ी में बैठने लगी। डॉक्टर साहब ये क्या है? अंसारी साहब, ये असल में मुझे प्रैक्टिस करते हुए एक लंबा अरसा गुजर गया मीरपुर में, आलमोस्ट एंड ऑफ द माई कैरियर। तो जो चीज़ मैंने डेफिशिएंसी फील की पूरे इस कैरियर में कि मीरपुर हर लिहाज से बाकी शहरों से बेहतर है, बिल्डिंग्स के लिहाज से बेहतर है, सड़कों के लिहाज से बेहतर है, स्कूल्स के लिहाज से बेहतर है, लेकिन हम मेडिकल में शायद दूसरे शहरों का मुकाबला नहीं कर पा रहे और ख़ासकर इन्वेस्टिगेशन साइड पे, डायग्नोस्टिक साइड पे हम दूसरे शहरों, हमारा जो करीब तरीन शहर है रावलपिंडी, उससे बहुत पीछे हैं। हमें कहीं ज़रा से भी मुश्किल पेश आती है, हमारा कोई आदमी थोड़ा सा ज़्यादा बीमार होता है तो हमें इन्वेस्टिगेशन के लिए आज भी दौड़ना पड़ता है रावलपिंडी, इस्लामाबाद या लाहौर की तरफ। ये मेरी ख्वाहिश थी कि काश ऐसा हो जाए, काश ऐसा मुमकिन हो सके कि मीरपुर में हम कोई ऐसा डायग्नोस्टिक सेंटर बनाएं जिसमें वो वाली फैसिलिटी जो दूसरे बड़े शहरों में हैं उनके करीब करीब या उनसे बेहतर हम प्रोवाइड कर सकें। तो अल्लाह का शुक्र है कि ये आइडिया आज हम उसको मटेरियलाइज करने में कामयाब हो गए। अल-शफा जी, ये जो डायग्नोस्टिक सेंटर है इसमें क्या ऐसी चीज़ें होंगी जो कि बाकी यहाँ पे कश्मीर में ज़रा नहीं है अवेलेबल? सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है कि आप ये जानते हैं कि दुनिया में जो नंबर 1 किलर है वो कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ हैं, हार्ट की डिजीज़ हैं जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक हैं और उसी की वजह से ज़्यादा अमवात वाक़या होती हैं। हार्ट की डिजीज़ को डायग्नोज करने के लिए एंजियोग्राफी और दूसरी मुश्किल इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ती हैं, लेकिन साइंस की डेवलपमेंट की बदौलत अब इतना आसान हो गया है कि बग़ैर नीडल लगाए, बग़ैर ऑपरेशन किए आप जो है वो हार्ट की सारी आर्टरीज के बारे में जांच कर सकते हैं। और उसके लिए एक सीटी स्कैन होती है जिसे कार्डियक सीटी या कार्डियक एंजियो कहते हैं। ये उसी तरह की इन्वेस्टिगेशन है जिस तरह आप ईसीजी करते हैं या अल्ट्रासाउंड करते हैं। इंतहाई सिंपल, नॉन इन्वेजिव, लेकिन मालूमात के लिहाज से एक समंदर कि एग्जैक्टली व्हाट इज बीइंग गोइंग ऑन इन द कोरोनरीज ऑफ ए पर्सन, ये पूरा उसका नक्शा खींच कर आपकी आंखों के सामने ले आएगी और बगैर इंटरवेंशन के आप जान लेंगे कि अगर हार्ट की मुझे डिजीज़ है तो किस लेवल पर है, उसमें कितना कैल्शियम जमा हुआ है, कितनी आर्टरीज मेरी नैरो हो चुकी हैं, आया मुझे ऑपरेशन के लिए जानना है, आया मुझे स्टंटिंग के लिए जानना है, या मैं एक सिर्फ एस्पिरिन पे गुजारा करना है, या मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ये सारे सवालों के जवाब जो पहले बहुत सारे टेस्टों के बाद हासिल होते थे, अब सिंपल एक ही टेस्ट सीटी एंजियो उससे मुमकिन है। और ये पहली दफ़ा मीरपुर में हाई टेक मशीन अल्लाह के फजल से शुरू होने जा रही है। ये आपने बरतानिया से मंगवा ली, इसके अलावा और क्या क्या चीज़? इसके अलावा जो मैं ये कहता हूँ कि जो हमारे बुज़ुर्ग होते हैं उनकी हमें खिदमत करनी चाहिए, लेकिन बहसीयत डॉक्टर मैं कहता हूँ ये मेरा कसूर होगा अगर मेरे बाबा जो हैं वो उनका कद झुक गया है। अगर वो झुक गए हैं तो इसकी वजह ये होती है कि रीढ़ की हड्डी कमज़ोर हो जाती है, और रीढ़ की हड्डी कमज़ोर हुई तो अगर मैं डॉक्टर तो फिर मेरा क्या फ़ायदा है कि मेरे बाबा की रीढ़ की हड्डी कमज़ोर हुई। इसका मतलब यह है कि मैंने उनकी देखभाल नहीं की, मैंने फाइंड आउट नहीं किया कि उनकी हड्डियों में कैल्शियम कम हो रहा है, मैंने फाइंड आउट नहीं किया कि उनकी हड्डियाँ कमज़ोर होती जा रही हैं। तो उसको देखने के लिए एक टेस्ट होता है
ڈیکسا اسکین جو کہ پورے میرپور میں نہیں اویلیبل، پنڈی میں بھی ایک آدھ جگہ پہ اویلیبل تھا. میرا خواب تھا کہ میں اپنے بزرگوں کی خدمت کر سکوں اور یہ ڈیکسا اسکین میرپور میں لے آؤں، اور یہ آج میرپور میں آ گیا. اور یہ FDA کی ریکمنڈیشن ہے کہ ہر 50 سال سے اوپر خاتون جو ہیں ان کی جو ہے یہ اسکین ہونا چاہیے، تاکہ ہڈیاں بوڑھی ہونے سے پہلے، ہڈیاں ٹوٹنے سے پہلے ہمیں پتہ چل جائے اور ہم احتیاط کر سکیں، علاج کر سکیں اور ان کو ٹوٹنے سے بچا سکیں. اچھا، اس کے علاوہ باقی جو MRI CT اسکین یا اس طرح کی دیگر چیزیں، اور بھی کوئی چیزیں یہاں پہ؟ اس کے علاوہ جو ہے نا اس وقت ایشیا میں، پاکستان میں سب سے زیادہ جو ہے چھاتی کا سرطان جو ہے وہ تیزی سے بڑھ رہا ہے، اور اس کے لیے جو ٹیسٹ ہوتا ہے میموگرافی، اور وہ بھی اس وقت میرپور میں اویلیبل نہیں تھا، اور پہلی دفعہ ہم بھی اس کو انٹروڈیوس کرانے جا رہے ہیں. دانتوں کی بیماریاں کامن ہیں، ہر دوسرا شخص دانتوں کی بیماری میں مبتلا ہے. اس کے لیے پورا اسپیشلائز ایکس رے ہوتا ہے جسے OPG کہتے ہیں، وہ بھی پوری طرح اسٹیٹ آف آرٹ مشین میرپور میں نہیں تھی، اللہ کا شکر ہے وہ بھی آ گئی ہے. اس کے علاوہ چھوٹے بچے، 1 دن کا بچہ اگر اللہ نہ کرے اس کو ہارٹ کا پرابلم ہے تو کیسے ہم تشخیص کریں گے؟ اس کے لیے جو ایکو ہوتی ہے وہ بھی ہمارے پاس اویلیبل ہو گئی ہے. پھر وہ شخص جس کی دل کی پرابلم ہے اور نارمل ایکو سے پتہ نہیں چل رہا تو اس کے لیے ایک اسپیشل ایکو ہوتی ہے جسے ٹرانس ایزوفیجیل ایکو کہتے ہیں، اللہ کا شکر وہ بھی اویلیبل ہے. پھر یہ ہے کہ ڈاپلر سٹڈیز جہاں پہ ہم نے کڈنیز کو دیکھنا ہے، جہاں پہ ہم نے برین کی بلڈ ویسلز کو دیکھنا ہے، اس کے لیے جو اویلیبل ہوتی ہے ڈاپلر سٹڈیز وہ بھی ہمارے پاس آ چکی ہیں. اس کے علاوہ آج ہیپاٹائٹس B اور C کی وجہ سے جگر کی بیماریاں تیزی سے پھیل رہی ہیں، اور جگر کی بیماریوں کا ایک علاج یہ ہے کہ بیمار ہونے سے پہلے جگر اتنا بیمار ہو جائے کہ اس کو واپسی ناممکن ہو، اس سے پہلے اس کی تشخیص کے لیے جو الاسٹوگرافی ہوتی ہے اور فائبو اسکین ہوتی ہے، اللہ کا شکر ہے کہ ہم وہ بھی پرووائڈ کرنے کے قابل ہو سکے ہیں. اس کے علاوہ ایکسائز ٹالرنس ٹیسٹ جو ہے، اور خاص کر یہ کووڈ کے بعد یہ دوسرا بڑا ایشو جو آ رہا ہے کہ ہر بندے کو سانس چڑھ رہا ہے، سمجھ نہیں آ رہی کہ سانس اس کو لنگز کتنے اس کے خراب ہیں، کیسے جانچیں، تو اس کے لیے مشین ہوتی ہے پلمونری فنکشن ٹیسٹ، وہ بھی ہمارے پاس اللہ کا شکر ہے کہ وہ آ گئی ہے. پھر ایک آدمی اگر تھوڑا سا موٹا ہے تو اس کا نارمل ایکس رے والی مشین موٹاپا ہونے کی وجہ سے اس کی بیماری کو پک نہیں کر سکتی، تو اس کے لیے ہائی MA مشین 1200 MA مشین وہ بھی اللہ کا شکر ہے کہ ہم ادھر میرپور میں لانے میں کامیاب ہو سکیں. تو یہ اس کے علاوہ جو PCR ہے کووڈ کے لیے، کرونا کے لیے، ہیپاٹائٹس B کے لیے، C کے لیے، جس کے لیے جو ہے کبھی ہم پنڈی میں سیمپل کو بھیج رہے ہیں، کبھی ہم لاہور سیمپل کو بھیج رہے ہیں. میرپور میں آج تک ایک بھی سینٹر نہیں تھا، تو ہم PCR ٹیکنالوجی لے کر آ رہے ہیں تاکہ وہ سارے کے سارے ٹیسٹ جو ہیں ہم ود ان نو ٹائم میرپور میں کر سکیں. ماشاءاللہ، تو یہ اتنا بہت کچھ کام، اور UK میڈیکل ٹیکنالوجیز اس کے پیچھے بھی کوئی صاحب ہوں گے؟ جی ڈیفینیٹلی، اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ میرپور کا ایک شخص جس کا نام صفدر حسین، جو کہ کبھی ایک انگلینڈ میں گیا، انگلینڈ میں جا کے اس نے محنت کی، مزدوری کی، اور کسی حوالے سے وہ میڈیکل کے ساتھ جو ہے منسلک ہو گیا، اور چلتے چلتے تجربہ حاصل کرتے کرتے پوری دنیا میں اس نے اپنا نام بنایا میڈیکل ایکوپمنٹس کی سیل اینڈ سروس اور پرچیز کا. اور پھر اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ میں نے ارننگ کی، میں نے اتنا نام بنایا، اور یہ نام میں نے واپس کنٹریبیوٹ کرنا ہے اپنے عوام کے لیے، اپنی زمین کو کچھ دینا ہے. تو اس جذبے کے تحت کہ میں اپنے لوگوں کی خدمت کر سکوں، وہ انگلینڈ سے واپس آیا. اس نے کہا کہ جو میڈیکل ٹیکنالوجیز کی میں نے جو ناؤ ہاؤ حاصل کی ہے، میڈیکل ٹیکنالوجی کا جو میں نے علم حاصل کیا ہے، وہ مشینیں، وہ سروسز میں کیوں نہ میرپور میں پرووائڈ کر سکوں. تو ایک پیاسا جب دوسرے پیاسے سے ملا تو دونوں کی حسرتیں جو ہیں وہ رنگ لے آئیں، اور آج اس کی مدد نہ ہوتی تو شاید ہمارا یہ خواب آج تک شرمندہ تعبیر نہ ہو سکتا. اس نے مدد کی، ٹیکنالوجیز انگلینڈ سے لے کر آیا، اور ہم نے اس کے ساتھ یہاں پہ لے کر اس کے ہاتھ بٹایا، اور آج ہم اس سٹیج پر پہنچ گئے ہیں کہ ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ سینٹر، اس کی بنیاد بلکہ اس کا آغاز جو ہے وہ عنقریب کرنے جا رہے ہیں. ماشاءاللہ.
آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل B3 جہاں پہ موڑ ہے جہاں سے گاڑیاں جاتی ہیں علامہ اقبال روڈ پہ، اس کے عین سامنے الشفا ڈائگنوسٹک سینٹر، ٹیکنیکل سپرویژن بائی UK میڈیکل ٹیکنالوجیز. آئیے دیکھیے، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ میرپور کے لوگوں کو، یہاں کے بزرگوں کو، یہاں کے بچوں کو، یہاں کی خواتین کو، حضرات کو ہم وہ تمام سروسز مہیا کریں جو بڑے شہروں کے اندر موجود ہیں. ان کی اس مخلصانہ کاوش کو آئیے دیکھیے، برتیے، ہاتھ کنگن کو آرسی کیا. انشاءاللہ میرپور میں مزید بہتر چیزیں بھی آئیں گی. فی امان اللہ، اللہ حافظ، گڈ بائے.